اپنی طاقت سے تیس تاریخ کا مقابلہ کر رہا ہے. کروں گے مقابلہ. وہ کل ایک بے وقوف آیا تھا جو ودھان سبھا میں ضمانت کھو بیٹھا اپنی ودھان پریشد کا خیرات اور بھیک میں ممبر بنا کر اسے ڈپٹی چیف منسٹر بنایا ہے. وہ اپنے ہی بھگوان کی توہین کر کے گیا ہے. اس نے کہا ہے کہ رام راج رہے گا عبداللہ راج نہیں رہے گا. ارے کون کہتا ہے عبداللہ راج آئے؟ عبداللہ کو تو ذلت اور خواری کے سوا کچھ نہیں ملے گا, تباہی اور بربادی کے سوا کچھ نہیں ملے گا. اسے جیل ملے گی لیکن کنس کے گھر کے سنگھی پیدا ہوں گے. آئے گا وہ دن. یہ رام کی توہین ہے عبداللہ سے اس کا مقابلہ کرنے کی. میں ہندو بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے دھرم کی توہین اپنی ہی سرکار سے مت ہونے دو.